to Injili Media. खुदा बना इंसान, नामुमकिन या मुमकिन। थियोफनी से एपिफनी तक मसीही अकीदे की मंतकी तशरीह। खुदा की जात की डेफिनेशन नहीं की जा सकती, यानी खुदा की जात को चंद लफ्जों के हिसार में मुक़य्यद नहीं किया जा सकता, क्योंकि किसी भी चीज, मजहर या जात की अगर तारीफ कर दी जाए तो वो लफ्जों की उस कैद में महसूर होकर रह जाती है। चूंकि खुदा किसी भी तरह से महदूद नहीं किया जा सकता, इसलिए उसका बयान या तो उसके नाम से या फिर उसकी बेशुमार सिफात से किया जा सकता है। ज़ात इलाही के सिफाती नामों में से एक नाम कादरे कुल या कादरे मुतलक है। अंग्रेजी में इसे ओमनीपोटेंट कहते हैं, यानी वो कुछ भी कर सकता है। कोई फेल, कोई अमल या कोई ऐसा काम नहीं जो वो नहीं कर सकता। खुदा तख्लीक कर सकता है। उसने जमीन और आसमान को बनाया। उसने आदम और हव्वा को अपनी शबीह पर बनाया, लिहाजा वो कादरे कुल इंसान को अपनी शबीह में बना सकता है। उसने उन्हें अपनी शबीह में बनाया, फिर गुनाह के सबब से खुदा और इंसान का बिला वास्ता यानी डायरेक्ट ताल्लुक मुनक़ता हो गया। ताहम खुदा अपने लोगों के साथ मुख्तलिफ वसीलों से राब्ते में रहा। ये वसीले अमूमन फितरी मज़ाहिर थे, यानी नेचुरल फिनोमिना। मसीही इल्मे इलाहियात यानी क्रिश्चियन थियोलॉजी में ज़हूर इलाही के हर एक ऐसे वाक़े को थियोफनी कहा जाता है। थियोफनी दो यूनानी अल्फाज का मुरक्कब है, यानी थियोस बमानी खुदा और फेनियन बमानी ज़हूर, मुकाशवा, ज़ाहिर करना, दिखाया जाना के हैं। बाइबल मुकद्दस के पुराने अहदनामे से थियोफनी की चंद मिसालें। नंबर 1, खुदा बुजुर्ग इब्राहिम को ममरे के बलूतों में 3 आदमियों की शक्ल में नजर आया। पैदाइश की किताब 18वां बाब और उसकी पहली 18 आयत। नंबर 2, बुजुर्ग इब्राहिम के पोते याकूब पर खुदा ने खुद को एक शख्स की सूरत में जाहिर किया। पैदाइश 32वां बाब 22वीं से 32वीं आयत तक। नंबर 3, खुदा का ज़हूर जलती हुई झाड़ी में। खरूज की किताब के 3रे बाब की पहली 6 आयत। बस साबित हुआ कि खुदा खुद को एक जलती हुई झाड़ी से जाहिर करने की कुदरत रखता है। चौथी मिसाल जो कि दानियल नबी के सहीफे में पाई जाती है। खुदा ने दानियल नबी पर खुद को एक नहायत ही बुजुर्ग हस्ती के तौर पर जाहिर किया। दानियल का सहीफा 7वां बाब और उसकी 9वीं और 10वीं आयत। 5वीं मिसाल ये बाइबल मुकद्दस की मशहूर तरीन थियोफनी है, खरूज के 19वें बाब में। और यहाँ पर ये बात फौरन समझ आ जाती है कि यूनानी जुबान के लफ्ज थियोफनी का तर्जमा उर्दू में तजल्ली क्यों किया जाता है। यही वो वाक़या है जिसने उर्दू अदब को चिरागे तूर और कलीमुल्लाह जैसी इस्तिलाहात अनायत की हैं। तजल्लिए तूर में भी मूसा ने खुदा का जुज़वी जलाल ही देखा। बाइबल मुकद्दस में और भी हवाले हैं जिनमें खुदा अपने बंदों पर खुद को मुख्तलिफ शक्लों में, मुख्तलिफ फितरी मज़ाहिर में और ऐसे तरीकों से जाहिर करता रहा जिन्हें इंसान अपनी बशरियत की कयूद में रहकर भी उसकी इलाही जात का हिस्सी यानी सेंसुअल फिजिकल सेंसेस से मुताल्लिक हिस्सी तजर्बा कर सका। इन तमाम वाकयात को जिन्हें इंसान अपनी जिस्मानी हिस्सों से खुदा को महसूस करने का तजर्बा हासिल करता है, मजमूई तौर पर थियोफनीज ही कहा जाता है। चूंकि खुदा कादरे कुल है, वो जब चाहे, जिस मजहर में चाहे, जिस मादी चीज में चाहे, चाहे वो जानदार हो या बेजान, खुद को जाहिर कर सकता है। इस बात से इनकार करना खुदा के कादरे मुतलक होने से मुनकर होने के मुतरादिफ है। अब हम आते हैं बाइबल मुकद्दस के नए अहदनामे में, जहाँ पर ज़हूर खुदावंदी के लिए मसीही इस्तिलाह एपिफनी इस्तेमाल होती है। यूनानी लफ्ज एपी से मुराद ऊपर का, बुलंदी का, बुलंदी से आया हुआ, और फनी की तशरीह हम पहले कर चुके हैं कि उसके मानी है दिखाना, जाहिर करना, मुकाशफे में लाना या मजहर की सूरत में पेश करना। नए अहदनामे में चूंकि खुदा
اوپر سے یعنی آسمان سے اترا اور ایک بچے کی صورت میں اس نے خود کو انسانوں کے درمیان ظاہر کیا اور وہ یوں انسانوں کی دنیا میں آ موجود ہوا۔ اس ظہور الہی کو ایپیفنی کہا جاتا ہے اور اس واقعے کے لیے تھیوفنی سے زیادہ ایپیفنی کو ترجیحی اصطلاح سمجھا جاتا ہے۔ مسیحی دینی کیلنڈر میں ہر سال 6 جنوری کو ایپیفنی کی عید منائی جاتی ہے۔ یہ روایت بہت سی مغربی کلیسیاؤں میں رائج ہے اور اس کی ایمانی بنیاد متی رسول کی انجیل کے 2 باب میں مذکور واقعات ہیں۔ یہاں پر لکھا ہے کہ مشرق سے آنے والے مجوسی بالآخر یسوع مسیح تک پہنچ کر اسے سجدہ کرتے ہیں۔ ان کے لیے یہ انسانی بچے کے روپ میں ان کا خدا ان کے سامنے موجود تھا اور وہ اس کی ویسی ہی عبادت کرتے ہیں جیسی خدا کی کرنی چاہیے۔ لکھا ہے اور انہوں نے اسے سجدہ کیا۔ اب یہ واقعہ صرف ایک تھیوفنی نہیں بلکہ خدا کے عرش کو چھوڑ کر نیچے زمین پر آ موجود ہونے کا ایک ایسا واقعہ ہے جس کا بائبل مقدس میں پہلے ذکر نہیں ہوا، لہٰذا اس کو ایپیفنی کہا جاتا ہے۔ یعنی خداوند یسوع مسیح نے اپنی ذات اقدس کو غیر اقوام پر ظاہر کیا کہ وہ خدا ہے اور وہ سجدے کا مستحق ہے۔ کرسمس کی خوشیوں کو یوں 25 دسمبر کے 12ویں دن ختم کر دیا جاتا ہے۔ گھروں اور گرجا گھروں اور دیگر عمارات سے آرائش و زیبائش کو اتار لیا جاتا ہے اور کرسمس ٹری اٹھا دیے جاتے ہیں۔ ویڈیو کے آغاز میں ہم نے گزارش کی تھی کہ خدا کی ایک ناقابل تردید صفت اس کا قادر مطلق ہونا ہے۔ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے اور یہ کہنا کہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے مگر وہ بچہ نہیں بن سکتا، انسان نہیں بن سکتا، وہ بچہ بن کر پیدا نہیں ہو سکتا، یہ سب اس کے قادر کل ہونے کی نفی ہے۔ وہ انسان بنا بھی سکتا ہے تو وہ انسان بن بھی سکتا ہے۔ جو جلتی ہوئی جھاڑی میں ظاہر ہو سکتا ہے، وہ چاہے تو خود کو درخت، بادل، چشمہ، انسان کچھ بھی بن کر ظاہر کر سکتا ہے۔ اور اب یہ منطقی بات ہے کہ اگر کوئی کہے کہ خدا قادر کل ہے جو جھاڑی میں ظاہر نہیں ہو سکتا، خدا قادر مطلق ہے مگر وہ بچہ نہیں بن سکتا، تو یہ منطقی تضاد ہے۔ اور اگر کوئی اس منطقی تضاد کے باوجود دونوں باتوں کی حقانیت پر بضد رہے تو وہ شخص ایک ایسی غیر منطقی illogical بات کر رہا ہے جسے اہل دانش ڈبل تھنک یا ڈبل سپیک کہتے ہیں۔ عقلی سطح پر یعنی on intellectual level this is an intellectual inconsistency۔ ایسی غیر منطقی باتوں کی وضاحت کے لیے پڑھیں جارج آرویل کی شورى آفاق کتاب 1984 اور ایڈورڈ ہرمن کی کتاب بیونڈ ہپوکریسی یعنی ریاکاری سے بڑھ کر۔ یہ دونوں کتابیں دینی نہیں سیکولر بکس ہیں مگر الفاظ کی صداقتوں کی منطق سمجھنے کے لیے یہ بے حد ضروری ہیں۔ اب چند آخری خیالات۔ فلسفہ وجودیت ایگزسٹینشلزم علم و دانش کی وہ شاخ ہے جس کا احاطہ کائنات میں موجود ہر چیز، ہر مظہر اور ہر واقعے کے ہونے سے ہے، یعنی جو کچھ بھی ہے وہ کیسے وجود میں آیا اور کیوں ہے۔ وجودیت کے مطابق کائنات و مافیہا میں کوئی جاندار ایسی ضرورت نہیں رکھ سکتا جسے پورا کرنے کا انتظام کائنات میں موجود نہ ہو۔ اسی طرح سے انسانی روح کی کوئی ایسی خواہش ہو نہیں سکتی جس کی تکمیل کا انتظام کائنات میں پہلے سے موجود نہ ہو۔ ابدی زندگی کی خواہش ہے تو آسمان کی بادشاہی کا انتظام اور وعدہ موجود ہے۔ انسانی ذہن کوئی ایسا تصور نہیں کر سکتا جس کا جواب کائنات میں موجود نہ ہو۔ زمانہ قدیم سے یونانی فلسفیوں، ہندوستانی رشیوں، زرتشت مجوسیوں، بابلی دانشوروں اور دنیا کے لاکھوں سنجیدہ مفکروں کے دلوں بلکہ روحوں سے یہ خواہش دعا بن کر اٹھتی رہی کہ کاش خدا خود انسان بن کر آئے اور ہمیں سکھائے کہ جینے کا صحیح طریقہ کیا ہے۔ اس خواہش کا اظہار مختلف زبانوں کی بڑی معتبر روایات اور کتابوں اور دینی صحائف میں موجود ہے۔ یہ خواہش بلکہ یہ دعا انسان کے دل کی یونیورسل پکار ہے کہ کبھی خدا انسان بن کر آئے تاکہ ہم اسے دیکھ سکیں، اسے سجدہ کر سکیں، اس سے سیکھ سکیں۔ ڈاکٹر علامہ اقبال نے بھی اس خواہش کو یوں بیان کیا ہے۔ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں
کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہے میری جبین نیاز میں. کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں. اس یونیورسل خواہش کا جواب 2000 سے زائد سال پہلے بیت لحم کے ستارے نے مجوسیوں کو اور فرشتوں نے بیت ساحور کے چرواہوں کو دے دیا. یہ ہے وہ آخری تھیوفنی جسے ایپیفنی بھی کہا جاتا ہے. یہ ہے آخری تجلی جو تجلی طور سے کہیں زیادہ دیر تک انسانوں کے ساتھ انسانی شکل میں موجود رہی، اور یہی ہے وہ حقیقت منتظر جس کا اظہار ہزاروں سالوں سے نہ جانے کتنے دانشور، مفکر، فلاسفر، شاعر اور رشی کرتے رہے. تو ناظرین، یہ ہے وہ حقیقت منتظر جس کی جستجو ہزاروں سالوں سے تھی اور جو اب لباس مجاز میں موجود ہے. انجیلی میڈیا کی طرف سے آپ سب کو میری کرسمس. Thanks for watching.